ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ نے غزہ کے اسپتال پر اسرائیلی حملے کو عالمی قوانین کی سنگین خلاف ورزی قرار دے دیا. ہفتہ وار پریس کانفرنس میں ان کا کہنا تھا کہ غزہ کی صورتحال پر گہری تشویش ہے. غزہ کا محاصرہ ختم کیا جائے. ہمارا مطالبہ ہے کہ آزاد خود مختار فلسطینی ریاست کا قیام عمل میں لایا جائے. انہوں نے بتایا کہ پاکستان نے امدادی سامان سے بھرا طیارہ غزہ کے لیے روانہ کر دیا ہے. On a Gaza hospital. Israel's actions violate international humanitarian and human rights law. Deliberate attacks against civilian targets constitute war crimes and crimes against humanity. We call for an immediate ceasefire, an end to the siege of Gaza, and the facilitation of humanitarian corridors for unrestricted relief supplies. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.